السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست کہہ رہے سے ہوں گے دوستو میں آپ کو بھائی شوکت سے تو کسی بھی ایک رہنا شوکت گوٹ پر ہوں دوستو۔ آج مدرسہ منڈی لگ دی ہفتے والے دن، ضلع بہاول نگر تو 25 کلومیٹر دور مین روڈ بہاول نگر تھے دوستو۔ آج تو مدرسہ منڈی کے جانور چیک کرانے لگے، ویڈیو شروع تو لے کر اینڈ تک دیکھنی ہے۔ اس سے پہلے چھوٹی جی ریکویسٹ ہے کہ جنہیں دوستو آج کے ساڑھے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ساڑھے چینل سبسکرائب کریں، نال ہی گھنٹے کے نشان دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر نئی ویڈیو تر تک بآسانی پہنچ رہے دوستو۔ دو جانور بھائی لے کے کھڑے ہیں تو یہاں کو دو جانور کے ریٹ بھی پوچھنے، نال یہاں کی عمر بھی پوچھنے۔ یہ جانور چیک کرو، پہلا ماشاء اللہ چٹے مکھی چینے کے بچے نکوڑا فیس ماشاء اللہ زبردست وائٹ آخ کے بچے چپٹے سنگر بیک سنگر کے بچے جانور چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، بہت پیارا زبردست کوالٹی والا جانور ہے، ڈبل ہڈی کا جانور ہے۔ اچھا کھیرے ہیں دونوں کھیرے ہیں، اچھا یہ بھی کھیرا ہے چٹا مکھی جی، اچھا یہ کی ریٹ کر دے؟ اچھا 55 مگر فائنل 50,000 کا، ہور بھی گٹ کر دے سن، رات نمبر تو لے کے دے دینے مزید انشاءاللہ ہور بھی گٹ کر دے سن۔ بکرا چیک کر سکتے ہیں، 2021 کی قربانی تے لگنے والا جانور ہے تے ای وی اس سال لگ جاسی نہیں لگتا، دونوں برا ہے۔ اچھا تو یہ دوستو یہ جانور بھی چیک کرو، پیلے مکھی چینے دے وچ پہلا جانور چٹے مکھی چینے دے، پیلے مکھی چینے دے، یہ کی ریٹ کر رہا ہے؟ 40 کر رہے ہیں، 35 تو دے دے سو دوستو، رابطہ نمبر ہی اپنا دے دے، 0360 76 73 629۔ اے دوستو بھائی رابطہ نمبر ہے، یہاں کو دو جانور ہیں، کوئی بھائی خریدنا چاہے خرید سکتا ہے تو کارگو بھی آل پاکستان دے کر دے سے۔ تو دوستو ہور جانور تو چیک کرا، ویڈیو شروع تو لے کر رہے تک دے دوستو۔ ہور بھائی رمضان بھائی کو کھڑے ہیں ماشاء اللہ 8 جانور، تو یہ کو بھی پوچھنا ہے منہ کھیرے نے کہ دھوندے نے، تو 8 جانور کی لاٹ کھڑی ہے یہاں کو، یہ چیک کرو ماشاء اللہ، لال مکھی چینے کے بچ نکوڑا فیس ماشاء اللہ زبردست، پیلے مکھی چینے کے بچ بھی ہیں، تو 2021 کی قربانی تو لگن والے جانور ہیں، تو چیک کرو ماشاء اللہ جی، 8 جانور کی لاٹ آج رمضان بھائی لے کے کھڑے ہیں، تو 2021۔ اچھا دون دن کے کھیرے ہیں، اچھا 12-13 مہینے دوستو دوندے ہو جا سن، چٹے مکھی چینے سے جانور تے پیلے مکھی چینے جانور ہیں، تو چیک کرو، تمہیں کئی جانور چیک کرا دے بھی ہے، موبائل نمبر ہی دوستو تم لے کے دے دینا، یہ چیک کر دیں ماشاء اللہ، بہت پیارے ہیں یار، کوئی رہتا رہتا کر چیک کرا دے یار، یہ چیک کرو ماشاء اللہ جی، 12-13 مہینے کے جانور ہیں، تو چیک کر سکتے ہیں زبردست۔ اچھا ڈیری کا ریٹ کی کرتا بھیا؟ مزید رابطہ نمبر ان شاء اللہ کر سو تو 33 بھی رعایت کر دے سن، جانور بھی ماشاء اللہ اچھے نے خوبصورت نے، تو رمضان بھائی اپنا رابطہ نمبر بھی سن دے دیو، ہاں جی 0305-99-13-741۔ دوست یہ رمضان بھائی کا رابطہ نمبر ہے، تو 8 بکرے کی یہاں کو لاٹ ہے، 33,000 ریٹ کر رہے ہیں، مزید پیار محبت ہور بھی کر دے سن، رابطہ کرنا ان شاء اللہ مزید پیار محبت ہور کارگو بھی کر دے سن۔ تو دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا شیئر کرنا، پھر ملیں گے ایک ہم نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔